खबरों की तफसीलात में सबसे पहले आपको बताएं कि सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तहत 25 कैमरे लगाए गए हैं। कैमरों की तादाद बढ़ाकर 43 कर दी गई है। साउथ जोन में पाकिस्तान चौक पर पहले मरहले में 1 यूनिट पर कैमरे लगाए गए थे। पाकिस्तान चौक पर 2 मुकाम पर कैमरे नस्ब कर दिए गए। सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तहत 25 कैमरे लगाए गए थे। कैमरों की तादाद बढ़ाकर 43 कर दी गई है। साउथ जोन में पाकिस्तान चौक पर पहले मरहले में 1 यूनिट पर कैमरे लगाए गए थे और अब पाकिस्तान चौक पर 2 मुकाम पर कैमरे नस्ब कर दिए गए। तफसीलात हम जानेंगे। जावेद कायम खानी हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद, बताइएगा क्या डिटेल्स हैं आपके पास? बिल्कुल जी, आसिफ इजाज शेख हैं। डीजी सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तहत पहले मरहले का आगाज़ जो है वो कर दिया गया और ऑपरेशनल हो गया है। 5 खंबे लगाए, खंबों पर 25 कैमरे नस्ब कर दिए गए और इस वक्त हम पाकिस्तान चौक पर मौजूद हैं और ज़िला जनूबी के अंदर, और मेरे इस मुकाम से करीब ही जो है वो सेंट्रल पुलिस ऑफिस है। उस आईजी ऑफिस के अंदर कमांड एंड कंट्रोल की डिस्प्ले स्क्रीन के ज़रिए जी जावेद हमारे साथ ही मौजूद हैं। सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तहत 25 कैमरे लगाए गए थे और कैमरों की तादाद अब बढ़ाकर 43 कर दी गई है। साउथ जोन की बात करेंगे। साउथ जोन में पाकिस्तान चौक पर पहले मरहले में 1 यूनिट पर कैमरे लगाए गए थे, जबकि अब पाकिस्तान चौक पर 2 मुकाम पर कैमरे नस्ब कर दिए गए हैं। सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तहत 25 पहले कैमरे लगाए गए थे, जो कि बढ़ाकर 43 कर दिए गए हैं। साउथ ज़िला में पाकिस्तान चौक पर पहले मरहले में 1 यूनिट पर कैमरे लगाए थे और अब जो कि 2 रोज़ कबल पाकिस्तान चौक पर ही दूसरे पॉइंट पर भी मज़ीद यूनिट लगाकर कैमरे नस्ब किए गए हैं। कैमरे पाकिस्तान चौक पर 2 मकाम पर नस्ब किए गए। कैमरा की जो तादाद है वो बढ़ा दी है और ये 2 कैमरे जो हैं अब इस मकाम पर नस्ब कर दिए गए हैं। सेफ सिटी प्रोजेक्ट की बात कर रहे हैं, जिसके तहत 25 कैमरे पहले लगाए गए थे, जो कि तादाद बढ़ाकर 43 कर दी गई है। जावेद कायम खानी एक बार फिर से हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद, बताइएगा। बिल्कुल जी, पहले मरहले का आगाज़ कर दिया गया है और उस पहले मरहले के अंदर जो वो पहले 5 खंबे लगाए गए, उन 5 पोल्स पर जो है वो 25 कैमरे लगाए गए जो फंक्शनल हो गए हैं। अब यहाँ जो है वो खंभों की तादाद बढ़ा दी गई है और उन खंभों की तादाद अब जो शहर में लगाए जा रहे हैं वो पहले फ़ेज़ के अंदर जो है वो 43 यानी कि 43 जनूबी और मरकज़ी शाहराहों पर लगाए गए 43 कैमरे, उनकी तादाद बढ़ा दी गई है। लेकिन अभी जो फंक्शनल कैमरों की तादाद है वो 25 है, ऐसा कहना है डीजी सेफ सिटी प्रोजेक्ट आसिफ इजाज शेख का। आज आसिफ इजाज शेख के मुताबिक जो है वो मज़ीद इस जो दरीना मसला था सेफ सिटी प्रोजेक्ट का शहर का, वो अब कामयाबी से जो है वो हमकिनार हो की जाए। जी, देरीना मसला था शहर को, जो कि ठीक होने जा रहा है। सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तहत कैमरों की तादाद जो है वो बढ़ा दी गई है। पहले 25 कैमरे लगाए गए थे, अब बढ़ाकर 43 कर दिए गए हैं। साउथ जोन में पाकिस्तान चौक पर पहले मरहले में 1 यूनिट पर कैमरे लगाए गए थे, जो कि अब उसी चौक पर 2 मकाम पर कैमरे नस्ब कर दिए गए हैं। ये तादाद बढ़ा दी गई है। आए रोज़ चोरी डकैती की वारदातें हो रही थी, जिसकी मॉनिटरिंग के लिए ख़ास तौर पर कैमरे जगह जगह नस्ब किए गए हैं। सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तहत सेफ्टी के लिए कैमरे नस्ब किए गए हैं। बात कर लेंगे। जावेद इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, बताइएगा जावेद। सेफ सिटी का पहला जो मॉनिटरिंग जो सेंटर बनाया गया वो इस IHND के रोड पर सिटी सेंट्रल पुलिस ऑफिस जो है IG ऑफिस कहलाया जाता है, इसके अंदर बनाया गया और वहीं से कमांड एंड कंट्रोल के जरिए इन तमाम कैमरों का मॉनिटर किया जा रहा है। पहले फेज के अंदर जो फंक्शनल हो गया है पहला फेज, उसमें 25 कैमरे हैं और 5 पोल्स के ऊपर इनको नस्ब किया गया है। पाकिस्तान चौक के ऊपर 2 मुख्तलिफ डायरेक्शन के अंदर 2 यूनिट यानी कि 2 खंबे, 2 पोल्स लगाए गए हैं। एक पोल के ऊपर जो है वो 4 और दूसरे पोल के ऊपर 7 कैमरे नस्ब किए गए हैं। जदीद कैमरे फ्लैश लगाई गई हैं इन पर और ये डार्क जूम भी है, यानी कि अंधेरे के अंदर भी उसी तरह काम कैमरे करेंगे। इसमें जदीद और मैग्नीफाइंग इनका ग्लास है, इनका सिस्टम है कि मुल्जिमान की सरखूबी के लिए, मुल्जिमान की शनाख्त के लिए CRO में शामिल मुल्जिमान, ऑफेंडर्स या जो मफरूर हैं उन तमाम को जो है जानने के लिए। और इसके साथ साथ इसका एक और फायदा ये भी उठाया जा सकता है कि ट्रैफिक पुलिस की जो जिम्मेदारियां हैं उसको थोड़ा कम करके ट्रैफिक को मैनेज करने के लिए सिग्नल्स जो बनाए गए, उन सिग्नल्स के ऊपर जो इन कैमरों की मदद से चालानी की जा सकती है, ताकि लोग जब ट्रैफिक सार्जेंट तो चकमा दे के भाग सकते हैं, लेकिन जो ट्रैफिक का जो निज़ाम धर्म बरम, जिससे शहर का सबसे बड़ा मसला जो पीक आवर्स के अंदर होता है, वो उसे जो है वो इस जदीद सिस्टम से सेफ सिटी प्रोजेक्ट से जो है मॉनिटर करके आसानी जो है वो उसे रमा दमा रखा जा सकता है। इसलिए कि जब घर पर जो है वो चालान आएगा और वो भारी रकम का जब चालान होगा
تو خود شہری بھی جو ہے وہ اس کو فالو کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ اس کے ساتھ ہی کچھ ہی فاصلے کے اوپر جو ہے وہ ایک اور جو پول ہے اور ایس ایم کالج کے قریب وہاں پر ایک اس پر بھی جو ہے وہ اسی طرح پول پر کیمرے لگائے گئے. یہ 25 کیمرے ابتدائی طور پر جو ہے فنکشنل کیے گئے ہیں, جبکہ حافظ راشد شیخ کے مطابق جو ہے مزید 43 پولز کا اضافہ کر دیا گیا. ابھی کیمروں کی جو فنکشنل تعداد ہے وہ 25 ہی ہے. ان تعداد کو جو ہے وہ جیسے 43 جو پولز لگائے گئے ساتھ ساتھ جو ہے ان کی تعداد میں جو ہے وہ روز بروز جو ہے اضافہ کیا جائے گا. ساتھ ساتھ اس کی تعداد میں روز بروز اضافہ کیا جائے گا. یہ سیف سٹی پروجیکٹ ہے جس کا پہلا فیز شروع کر دیا گیا ہے. پہلے فیز میں 1300 کیمرے لگائے جائیں گے. 1300 میں سے 25 کیمرے شہر کے مختلف مقامات پر لگائے جا چکے ہیں. اسی پر بات کرنے کے لیے جاوید آپ ہماری ساتھ ہی موجود رہیے گا. سلمان سلیم جو کہ اس وقت شارع فیصل پر موجود ہے وہ بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. سلمان آپ بتائیے گا. بہت شکریہ. دیکھیں بالکل سیف سٹی پروجیکٹ کا جو پہلا فیز ہے اس کو شروع کر دیا گیا ہے. پہلے فیز میں 1300 کیمرے لگائے جائیں گے, جبکہ 1300 میں سے 25 کیمرے شہر کے مختلف مقامات پر لگائے جا چکے ہیں, جن کی مانیٹرنگ اس وقت سینٹرل پولیس آفس میں کی جا رہی ہے. ان کیمرے کو لگانے کا جو مقصد ہے اس حوالے سے اگر میں آپ کو بتاؤں تو یہ جو 25 کیمرے لگائے گئے ہیں اس سے صرف اور صرف یہ چیک کیا جا رہا ہے کہ کیمرے کس طرح ورک کرتے ہیں, کیا کیا چیزیں جو ہیں وہ ان کیمروں کے تھرو پولیس کو جو ہے وہ مدد مل سکتی ہے. ساتھ ہی ہماری ڈی جی سیف سٹی پروجیکٹ آصف اعجاز شیخ سے تفصیلی اس کے اوپر بات ہوئی ہے. ان کا جو ہے وہ واضح موقف سامنے آیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ 300 پولز میں سے 43 پولز اب تک لگائے جا چکے ہیں, جبکہ 25 کیمرے کی مانیٹرنگ جو ہے وہ سی پی او میں کی جا رہی ہے. سیف سٹی پروجیکٹ کو 5 فیز میں مکمل کیا جائے گا, جس میں 1 سال سے زائد کا وقت درکار ہے, جبکہ تمام کیمریز جو ہے وہ سولر پاور سے چل رہے ہیں. ابھی کے الیکٹرک سے ان کا کنیکشن جو ہے وہ نہیں لیا گیا ہے. ساتھ ہی شہر میں سیف سٹی پروجیکٹ کے تحت 12,000 کیمرے جو ہے وہ مختلف فیز کے اندر 5 فیز کے اندر لگائے جائیں گے. جی اچھا سلمان, یہ ایک بہت بڑا سٹی پروجیکٹ ہے, سیف سٹی پروجیکٹ ہے جس کا پہلا فیز تو شروع کر دیا گیا ہے. کیا اس میں مزید کیمروں میں اضافہ کیا جائے گا, مزید کیمرے لگائے جائیں گے, اور اس سے شہریوں کو کیا کیا سہولیات میسر آئیں گی؟ دیکھیں بالکل یہ پروجیکٹ جو ہے وہ کافی عرصے سے التوا کا شکار تھا, اور بالآخر کراچی کے شہریوں کے لیے ایک اچھی خبر جو ہے وہ بھی ہم لوگ کہہ سکتے ہیں کہ وہ یہ سامنے آئی ہے کہ سیف سٹی پروجیکٹ کو جو ہے وہ بڑھایا جا رہا ہے. پہلا فیز اس کا مکمل ہو چکا ہے. پہلے فیز کے اندر 1300 کیمرے جو لگائے جائیں گے وہ کیمریز اور پولز اور ان کے جو ڈی وی آرز ہیں وہ تمام تر سامان جو ہے وہ آ چکا ہے, اور آہستہ آہستہ کر کے تمام کیمریز جو ہے وہ لگانے کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے. ابھی جو ہم نے آپ کو بتایا کہ تقریباً 6 سے 7 مقامات کے اوپر یہ پول جو ہیں وہ لگائے گئے ہیں, اور کسی پول کے اوپر 4 کیمرے, کسی پول کے اوپر 5 کیمرے جو ہے وہ لگائے جا رہے ہیں. اور جبکہ ڈی جی سیف سٹی پروجیکٹ آصف اعجاز شیخ کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس سے پولیس کو کافی مدد ملے گی. اور جو اشتہاری ملزمان ہیں یا جو گاڑیاں ہیں جن کی ہم دیکھتے ہیں کہ جو جی کراچی کے شہریوں کو بہت مدد ملے گی, اور ساتھ ساتھ پولیس کو بھی بہت مدد ملے گی. اس میں کرمنلز کو پکڑنے میں بہت مدد ملے گی. یہ سیف سٹی پروجیکٹ کراچی کے شہریوں کے لیے شروع ہو چکا ہے, جو کہ ایک بہت بڑی اور خوشی کی خبر ہے. ہمارے ساتھ ہمارے دونوں نمائندگان سلمان سلیم اور جاوید قائم خان موجود ہیں. بہت شکریہ آپ دونوں کا. ناظرین, قیاس آرائیاں دم توڑ گئی. کراچی چیمبر میں الیکشن کل ہوں گے. الیکشن کمیشن نے اعلان کر دیا پولنگ صبح 9 سے شام 6 بجے تک ہوگی. قیاس آرائیاں دم توڑ چکی ہیں. کراچی چیمبر میں الیکشن کل ہوں گے. الیکشن کمیشن نے اعلان بھی کر دیا پولنگ صبح 9 سے شام 6 بجے تک ہوگی, جس کا باقاعدہ طور پر اعلان کر دیا گیا ہے. کراچی چیمبر میں الیکشن کل ہوں گے. الیکشن کمیشن نے اعلان کر دیا پولنگ صبح 9 سے شام 6 بجے تک ہوگی, اور ووٹرز ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے اپنا اصل شناختی کارڈ ساتھ لائیں. یہ الیکشن کمیشن کی جانب سے کہا گیا. 52 پولنگ بوتھ بنائے گئے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ووٹرز 30 امیدواروں کو منتخب کرنے کے لیے اپنا ووٹ بھی کاسٹ کریں گے. قیاس آرائیاں دم توڑ گئی ہیں. کراچی چیمبر میں الیکشن کل ہوں گے. چیئرمین آل پاکستان فرنیچر ایسوسی ایشن نے دعویٰ کیا ہے کہ وہ فرنیچر کی ایکسپورٹ $1 ارب تک پہنچا سکتے ہیں. رانا وحید کا کہنا ہے کہ پاکستان کی فرنیچر بنانے والی کمپنیز باصلاحیت ہے, لیکن ٹیکسوں کا بوجھ اور بجلی کی قیمتیں چیلنج کے طور پر سامنے آئی ہیں. مزید ہم جانیں گے وسیم افتخار سے.
آج بالکل ایکسپو سینٹر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ زبردست جو فرنیچر کی ایگزیبیشن ہے وہ جاری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ خوبصورت ڈیزائن کے فرنیچرز جس میں مختلف ہم کہہ سکتے ہیں کہ چاہے وہ بیڈ روم سیٹ ہو یا پھر کچن سیٹ ہو، اس کے ساتھ ساتھ انواع اقسام کے خوبصورت فرنیچر یہاں پہ مختلف جو برانڈز ہیں ان کی جانب سے پیش کیے گئے ہیں۔ اس وقت میرے ساتھ موجود ہے رانا وحید جو کہ سینئر وائس چیئرمین ہیں آل پاکستان فرنیچر ایسوسیشن کے، ان سے جانتے ہیں کہ پاکستان کا جو فرنیچر کا جو سیکٹر ہے، رانا بھائی صاحب کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا پوٹینشیل موجود ہے اور ہم ایکسپورٹ کتنی بڑھا سکتے ہیں اس کی؟ دیکھیں، پاکستان کی جو فرنیچر انڈسٹری ہے یہ 2022 اور 2023 کی اعداد شمارات کی رپورٹ ہے کہ اس انڈسٹری نے 99% گروتھ کی ہے۔ اس حالات میں جبکہ تمام انڈسٹریاں سبحالی کا شکار ہیں، اس انڈسٹری نے اپنی مدد آپ کے تحت 99% گروتھ کی ہے۔ اور ہم ایکسپورٹ کی یہاں تک بات کرتے ہیں کہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 2019 تک ہماری جو امپورٹ تھی وہ $12 ملین تھی اور ہماری ایکسپورٹ 1.4 تھی۔ الحمدللہ اس انڈسٹری نے ان 3 سالوں میں بڑی گروتھ کی ہے۔ آج ہماری امپورٹ 4.5 ہے اور ہماری ایکسپورٹ 4.8 ہے، تو تقریباً $10 سے $12 ملین کا جو ڈیفیسٹ ہے اس انڈسٹری نے آلریڈی کور کر دیا ہے۔ انشاءاللہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ $1 بلین کی ایکسپورٹ کرنے والی یہ انڈسٹری ہے، اس میں پوٹینشیل ہے۔ دیکھ آج ہم کھڑے ہیں پاکستان لائف سٹائل کے اوپر ایگزیبیشن میں۔ اس ایگزیبیشن کا مقصد ہی یہ ہے کہ لوگوں کو یہ پتہ چلے کہ میڈ ان پاکستان پروڈکٹ آج اتنی اچھی بنتی ہے کہ ہم دنیا کے کسی بھی ممالک سے اس کو کمپیئر کر سکتے ہیں۔ ٹرکی چائنا کی کوالٹی کو ہم بیٹ کر چکے ہیں آلریڈی، اور پرائز وائز ہم آلموسٹ بہت ریزنیبل ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں اس انڈسٹری پہ اگر گورنمنٹ توجہ دے اور اس ایگزیبیشن کو انٹرنیشنل سطح پہ اگر کرایا جائے تو یہ انڈسٹری $1 بلین کا ایکسپورٹ کر سکتی ہے۔ تو میں یہ آپ کے توسط سے حکومت بالا کو بھی یہ درخواست کروں گا کہ فرنیچر انڈسٹری کے اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھیں اور ملک کے زرعی مبادلہ لانے میں ہم مل کے کام کریں، اور انشاءاللہ ہم $1 بلین کی ایکسپورٹ کر کے دے سکتے ہیں۔ جی بالکل، بڑی خوبصورت بات کہی رانا نوید نے، جن کا کہنا ہے کہ اس انڈسٹری میں بہت پوٹینشیل موجود ہے، اور اگر حکومت اور جو کنسرن محکمے اس انڈسٹری کو سپورٹ کریں اور توجہ دیں تو یقیناً یہ انڈسٹری جو ہے $1 بلین کی ایکسپورٹ نہ صرف کر سکتی ہے، بلکہ ان کا کہنا ہے کہ پاکستانی کمپنیوں نے ان حالات کے باوجود چائنا اور ترکی کو بیٹ کیا ہے، اور کمپنیز جو ہیں انہوں نے جو ہے وہ سستے پرائز میں اچھی کوالٹی جو فرنیچر کی چیزیں ہیں وہ بنا کے دی ہیں، اور دیگر جو عالمی مارکیٹیں ہیں وہاں تک بھی پاکستانی جو فرنیچر کمپنیز ہیں ان کو رسائی حاصل ہو سکے۔ جی، انٹر سال اول کے داخلوں میں 56,000 سے زائد طلباء کا اضافہ۔ گزشتہ سال کے مقابلے میں رواں سال انٹر سال اول میں 1,62,960 طلباء نے داخلہ لیا۔ تفصیلات ہم جانیں گے آئمہ خان کی رپورٹ میں۔ انٹر کے طلبہ کے لیے اچھی خبر، ڈائریکٹوریٹ آف کالج ایجوکیشن نے آن لائن داخلوں کی تاریخ میں مزید توسیع کر دی۔ داخلوں کی تاریخ میں توسیع وزیر تعلیم کی ہدایت پر کی گئی ہے۔ انٹر سال اول میں رواں سال 1,62,960 داخلے ہو چکے ہیں۔ گزشتہ سال کے مقابلے میں اب تک 56,122 طلبہ نے اضافی داخلے لیے ہیں۔ اس حوالے سے ڈائریکٹر جنرل کالج پروفیسر ڈاکٹر نوید رب کا کہنا ہے کہ کوشش ہے کوئی بھی بچہ داخلے سے محروم نہ رہ سکے۔ خاص طور پہ دوسرے ریجنز جو ہیں جیسے سکھر ہیں اور لاڑکانہ ہیں، حیدرآباد ہیں اور دیگر ریجنز بھی ہیں، تو وہاں پر طلباء کی اچھی خاصی تعداد تھی جو ایڈمیشن لینے سے رہ گئی تھی۔ تو اس لیے ہم نے ان طلباء کی ضرورت کو سامنے رکھتے ہوئے اور ویژن کو سامنے رکھتے ہوئے ہمارے منسٹر صاحب کی اور ڈائریکٹیوز کی روشنی میں جو سیکرٹری صاحب نے ہمیں دیے، ہم نے ایڈمیشنز کو اوپن کرائے تاکہ تمام بچے جو ہیں وہ تعلیم حاصل کر سکیں۔ محکمہ کالج ایجوکیشن سندھ کے مطابق فرسٹ ایئر میں داخلوں کا سلسلہ 27 ستمبر تک جاری رہے گا۔ کیمرہ مین واحد خان کے ساتھ آئمہ خان، سٹی 21۔ شہر میں صفائی ستھرائی کے نظام کو مزید بہتر کرنے کا مشن۔ ایم ڈی سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ سید امتیاز علی شاہ کہتے ہیں کہ کراچی سے یومیہ 12,000 ٹن کچرا اٹھایا جاتا ہے۔ ضلع ملیر، کیماڑی اور شرکی میں جلد نئی کمپنیز ضروری مشینری کے ساتھ میدان میں اتریں گی۔ صفائی پر مامور گاڑیوں کی نگرانی کمانڈ اینڈ کنٹرول روم سے کی جاتی ہے۔ تفصیلات شعیب مختار کی رپورٹ میں۔ کراچی میں صفائی کا نظام بہتر بنانے کے لیے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ متحرک۔ شہر میں صفائی کے لیے جلد نئی کمپنیز کی آمد کا عندیہ دیتے ہوئے ایم ڈی سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ امتیاز علی شاہ بولے، کراچی سے یومیہ 12,000 ٹن کچرا لینڈ فل سائٹس
मुंतकिल किया जाता है। जो भी लिफ्टिंग होती है हमारी गार्बेज की और जो भी क्लीनिंग की, वो फिर GTS से थ्रू फिर LFS पे जाता है। वहाँ पे वे ब्रिजेस हमारे लगे हुए हैं जो उसको उसके चेक करते हैं उसका वेट का, और वो रिफ्लेक्ट हो रहा होता है यहाँ पे कि कितना वेट किस गाड़ी का और कहाँ से किस डिस्ट्रिक्ट से आई, तो उसका सारा डेटा यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रहा होता है, ताकि उसी हिसाब से हम मॉनिटर कर रहे हैं। सफाई करने वाली गाड़ियों की निगरानी कमांड एंड कंट्रोल रूम में होने का दावा करते हुए इम्तियाज अली शाह का कहना था कि तमाम गाड़ियों में ट्रैकर सिस्टम नस्ब है, इससे गाड़ियों को मॉनिटर करने में आसानी होती है। जहाँ पहले सुबह मॉर्निंग में जहाँ शिफ्टिंग स्टार्ट होती है, उनकी जो बीट्स होती हैं, वहाँ पे बाकायदा अटेंडेंस होती है और रिफ्लेक्ट होती है कितने स्टाफ किस UC में किस जोन में कितना स्टाफ काम कर रहा है, उसकी उसकी किस एरिया को उसने कवर किया, और उसी की हमें रिपोर्टिंग होती है यहाँ पे सिस्टम में। हम उसको मॉनिटर कर रहे होते हैं कि किस तरह से क्लीनिंग हो रही है। उसके अलावा मैकेनिकल स्वीपिंग मशीन्स और जितनी भी व्हीकल्स हैं उनमें हमारे ट्रैकर्स लगे हुए हैं, और ट्रैकर जहाँ जहाँ मूव हो रही थी व्हीकल्स, उसकी सारा डाटा यहाँ आ रहा होता है। इम्तियाज अली शाह के मुताबिक सिर्फ बल्दियाती हुदूद में कचरा उठाने और सफाई की जिम्मेदारी सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की है, जिसे एहसन तरीके से अंजाम दिया जा रहा है। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ शुएब मुख्तार, सिटी 21। रेड लाइन के तरक्याती कामों से पानी की लाइनें मुतासिर हैं। हसन स्क्वायर पर टूटने वाली लाइन की मुरम्मत अब तक नहीं हो सकी। पानी के अखराज के बाइस काम मुसलसल ताख़ीर का शिकार है। हमें रिपोर्ट करेंगे एहसन अब्बासी। रेड लाइन के तरक्याती कामों में नाअहली शहरियों को भारी पड़ने लगी। हसन स्क्वायर पर पानी की लाइन टूटे 4 रोज गुजर गए, लेकिन अब तक मरम्मत ना हो सकी। गुलशन इकबाल को पानी की सप्लाई मुतासिर हो गई। पानी बंद नहीं हुआ है, लाइनें पीछे से बंद नहीं हुई। पानी लाइन बंद होगी तो ये काम होगा। ये चेंज की लाइन है। रेड लाइन मंसूबे के तरक्याती कामों में मुख्तलिफ मकामात पर पानी की लाइनें मुतासिर होती आई हैं, मगर वाटर कॉर्पोरेशन ने मसले का कोई हल नहीं निकाला। लाइन टूटने के बाद कई रोज पानी बहता रहता है और आवाम को सप्लाई मुअत्तल हो जाती है। हसन स्क्वायर पर लाइन टूटने के 4 रोज बाद मजदूर मरम्मत के लिए पहुँचे, मगर वाटर कॉर्पोरेशन ने पानी बंद ना किया। मुताल्लिका अमले की गफलत के बाइस पानी का अखराज जारी है, जो काम में खलल पैदा कर रहा है। सर ये तो कल तक हो जाएगा, लेकिन ये पानी रुके तो काम आज ही हो जाएगा। टूटने वाली लाइन से लाखों गैलन पानी जाया हो रहा है और गुलशन इकबाल के बेशतर इलाकों को सप्लाई मुअत्तल है। कैमरामैन सज्जाद के साथ एहसन अब्बासी, सिटी 21। जिना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी में फार्मेसी के हवाले से इन्वेस्टन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर ने शोबे तिबियात से मुतालिक अहम नुकात पर रोशनी डाली। तफसीलात सैयद जुबैर राशिद की रिपोर्ट में। जिना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी में सजी शोबा तिबियात की कॉन्फ्रेंस इंस्टीट्यूट ऑफ फार्मास्यूटिकल साइंसेज और गिविंग बैक टू फार्मेसी इन पाकिस्तान के ताउन से 5वीं सालाना इनोवेशन इन फार्मेसी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद यूनिवर्सिटी की समातगाह में हुआ। साइंटिफिक कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ जामियात से माहिरीन को मदऊ किया गया था, जिन्होंने अपनी माहिराना राय से शुरका को आगाह किया। इंस्टीट्यूट की प्रिंसिपल प्रोफेसर हुमाली ने कहा कि शोबा फार्मेसी के तमाम पहलुओं को कॉन्फ्रेंस में उजागर किया गया। हमारी इस दफ़ा की थीम का बेसिक पर्पज़ यही है कि हम कैसे पेशेंट सेफ्टी को इम्प्रूव कर सकते हैं और क्वालिटी ऑफ केयर को इंश्योर कर सकते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हमारी मल्टी डिसिप्लिनरी टीम्स, जिसमें फिजिशियंस हैं, नर्सेज हैं, फार्मासिस्ट हैं और अदर अलाइड हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स हैं, वो मिलकर काम करें और पेशेंट्स को जो मैक्सिमम और ऑप्टिमल थेरेपी है और जो मेडिकेशन मैनेजमेंट सिस्टम है वो उन तक जो है एक सेफ़ वे में उन तक पहुँचे, ताकि क्वालिटी ऑफ केयर भी आपकी इंश्योर हो और डेफिनेटली आपकी कॉस्ट ऑफ केयर भी जो है वो वहाँ पे कॉम्प्रोमाइज्ड रहे। रजिस्ट्रार डायरेक्टर आजम खान ने कहा कि फार्मेसी पढ़ने वाला माशरे में इंसानी खिदमत में पेश रहते हैं। पेशेंट की जो सेफ्टी है, पेशेंट की जो हेल्थ है, वो शुरू ही जब होती है जब फार्मेसिस्ट अपना किरदार अदा करता है। जब फार्मासिस्ट अपना किरदार अदा करता है तो इसका मतलब ये है कि उसका काम सिर्फ दवा देना नहीं है, बल्कि दवा के बनाने से उसका काम शुरू हो जाता है। तो हम फार्मासिस्ट के ऑल ओवर पाकिस्तान, ऑल ओवर वर्ल्ड फार्मासिस्ट की खिदमात को हम बहुत ज़्यादा सराहेंगे। कॉन्फ्रेंस में तलबा और तालिबात की बड़ी तादाद ने शिरकत की। कैमरामैन फरहान निसार के साथ सैयद जुबैर राशिद, सिटी 21। FBCCI की सीनियर नायब सदर साकिब फयाज मग्गो का कहना है कि कुछ माशी अदाद-ओ-शुमार बेहतर तो आए हैं, मगर मुश्किलात अब भी हैं। अगस्त में टेक्सटाइल की बरामदात में 29% का इजाफा हुआ। तिजारती खसारे में कमी देखी गई। पाकिस्तान में रुई की पैदावार में 64% कमी फिर मुश्किलात खड़ी कर देगी। अशरफ खान की रिपोर्ट देखिए। माशी अदद-ओ-शुमार बेहतर होना शुरू।
FPCCI کے سینئر نائب صدر ثاقب فیاض مگو کہتے ہیں معاشی عدد و شمار میں بہتری کے باوجود مشکلات کا سامنا ہے۔ اگست میں ٹیکسٹائل کی برآمد دفعہ دیکھا گیا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ بنگلہ دیش کی موجودہ صورتحال کے سبب پاکستان کو آرڈرز ملے۔ اگست میں ٹیکسٹائل کے علاوہ دیگر ایکسپورٹ سیکٹر کی برآمدات میں $40 کروڑ کمی ہو گئی۔ اس وقت پہلی مرتبہ اگست میں ہمارا یوں ہوا کہ ہماری ایکسپورٹ جو ہے وہ 29% ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ بڑھی ہے۔ اس کی وجہ وہ بھی ہو سکتی ہے کہ بنگلہ دیش میں جو پولیٹیکل سچویشن ہوئی ہے اور ادھر جو پرابلمز آئی ہیں تو کچھ آرڈرز ادھر سے یہاں پر آئے ہوں گے، تو یہ اچھی بات ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ تو بڑی ہے، لیکن جو دوسری جو فگرز آئی ہیں جو وہ $0.4 بلین کی دوسری ایکسپورٹس جو ہماری ہیں وہ کم ہوئی ہیں۔ ثاقب فیاض مگو نے کہا کہ اگست میں کرنٹ اکاؤنٹ سمیت تجارتی خسارے میں بھی کمی ہوئی۔ روئی کی پیداوار گزشتہ سال کے مقابلے میں 64% کمی بڑا مسئلہ بن سکتی ہے۔ اب پاکستان کو روئی درآمد کرنا ہوگی۔ بہت ساری چیزیں ہم لوگ امپورٹ کرنے جا رہے ہیں، یا ہم لوگ بہت سارے جو ہمارا جو یارن ہے وہ امپورٹ ہو رہا ہے اب، کیونکہ اسپننگ ملز تو بند ہو چکی ہیں جو کہ یوز کرتی تھی کاٹن، تو اب وہ یوز نہیں کر رہی ہیں، اور بلکہ وہ کیونکہ اب امپورٹ ہو رہا ہے تو جو یہ بیلز ہیں اب پتہ نہیں اب اس کی وجہ سے یا کاٹن امپورٹ ہوگی یا یارن امپورٹ ہوگا، ان دونوں میں سے ایک چیز تو امپورٹ ہوگی اپنی ایکسپورٹ کو پورا کرنے کے لیے۔ سینئر نائب صدر FPCCI نے خدشے کا اظہار کیا کہ انڈسٹری پہلے ہی بجلی کی بلند قیمتوں سے پریشان ہے۔ اگر روئی کی قیمت بڑھ گئی تو ٹیکسٹائل کی لاگت مزید بڑھ جائے گی، جو مشکلات میں اضافے کا سبب بنے گی۔ کیمرامین رانا جہازیب کے ہمراہ اشرف خان، سٹی 21۔ IG سندھ غلام نبی میمن سے چین کے کونسل جنرل ینگ یون ڈونگ کی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور سمیت سیکیورٹی صورتحال اور پولیس اقدامات پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا ہے۔ یہ اہم ملاقات کی گئی ہے۔ IG سندھ غلام نبی میمن سے چین کے کونسل جنرل کی یہ ملاقات ہوئی ہے، جس میں باہمی دلچسپی کے امور سمیت سیکیورٹی صورتحال اور پولیس اقدامات پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ سینٹرل پولیس آفس کراچی میں ہونے والی ملاقات میں کراچی پولیس کے حوالے سے بات کی گئی، اقدامات کے حوالے سے بات کی گئی، سیکیورٹی کے حوالے سے بھی بات چیت کی گئی ہے۔ ملاقات میں کراچی پولیس چیف، DIG سیکیورٹی اینڈ ایمرجنسی ڈویژنز اسٹیبلشمنٹ RRF سمیت دیگر پولیس افسران نے بھی شرکت کی۔ کونسل جنرل چائنا کی جانب سے IG سندھ کو چین کے قومی دن کے تقریب میں شرکت کی دعوت دی گئی۔ پاکستان اور چائنا دونوں سی پیک پر کام کرنے کے حوالے سے پرعزم ہے، کونسل جنرل کی جانب سے یہ کہا گیا۔ بات کریں گے انوشا جعفری سے۔ انوشا، ملاقات کا حوال بتائیے گا۔ IG سندھ غلام نبی میمن سے جو چین کے کونسل جنرل نے ملاقات کی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر جو ہے وہ سمیت سیکیورٹی صورتحال اور پولیس اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سینٹرل پولیس آفس کراچی میں ہونے والی ملاقات میں کراچی پولیس چیف کے DIG سیکیورٹی اینڈ ایمرجنسی ڈویژن اسٹیبلشمنٹ RRF سمیت دیگر پولیس افسران نے جو شرکت کی ہے۔ کونسل جنرل چائنا کی جانب سے IG سندھ کو چین کے قومی دن کے تقریب میں شرکت کی دعوت جو ہے وہ دی گئی ہے۔ پاکستان اور چائنا دونوں سی پیک پر کام کرنے کے حوالے سے پرعزم ہے۔ کونسل جنرل کا کہنا ہے کہ سندھ پولیس کی چائنیز باشندگان کے سیکورٹی کے اقدامات اطمینان بخش ہیں۔ چائنیز کاروباری حضرات صوبہ سندھ کے بالخصوص کراچی میں سرمایہ کاری کرنے میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ کونسل جنرل کا کہنا ہے سندھ پولیس کی جانب سے چائنیز باشندوں کی سیکورٹی کے لیے علیحدہ فورس تشکیل دینا انتہائی خوش آئند ہے۔ پاک چائنا دوستی انمول اور بے مثال ہے۔ سیکورٹی انتظامات پر اعتماد ہمارے عزم کی تقویت کا باعث ہے۔ IG کا کہنا ہے کہ چائنیز فلائی کی سیکورٹی کے لیے جلد مزید اہلکار ایسوسیشن پر دیے جائیں گے۔ سندھ چائنیز کے لیے انتہائی محفوظ صوبہ ہے۔ سیکورٹی کے حوالے سے سندھ پولیس اہلکاروں کی تعداد جو ہے وہ بتدریج بڑھائی جائے گی۔ IG سندھ کا کہنا ہے کہ اپنے چائنیز بھائیوں کو محفوظ اور پرامن ماحول کی فراہمی کے لیے سب کچھ کریں گے۔ جی بہت شکریہ انوشا جعفری۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ کراچی کی گلیوں میں صدیوں سے بکھری ہوئی یادگاریں، وہ لمحے جو ہماری نظر سے اوجھل ہو چکے تھے، کینوس پر دوبارہ انہیں زندہ کر دیا گیا۔ RCT میں فن پاروں کی نمائش سج گئی۔ مصور SM فواد نے قدیم عمارتوں کی شان و شوکت کی یادیں تازہ کر کے یاد دلایا کہ ہمارا ورثہ کتنا قیمتی ہے۔ مزید جانیں گے راہیل بیگ سے۔ جس وقت ہم موجود ہیں RCT گیلری میں، جہاں پر سینئر مصور SM فواد کے شاہکار فن پاروں کی نمائش کا انعقاد کیا گیا ہے۔ مصور نے اپنے فن کی مہارت کے ساتھ کینوس پر خوبصورت ہیریٹیج بلڈنگز کو خوبصورت انداز میں سجایا ہے، وہیں پر فطرت اور قدرت کے حسین مناظر کو بھی کینوس کی زینت بنایا گیا ہے۔ اور اس وقت ہمارے ساتھ ہیں SM فواد صاحب۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ فواد صاحب، کیا کہیں گے آج کی اس ایگزیبیشن کے حوالے سے، جس طرح سے ہیریٹیج نظر آ رہا ہے
रहा है, कुछ बिल्डिंगें हैं और कुछ ऐसी झरोके हैं, खिड़कियां हैं, दरो दीवार हैं जो कि हमारी सकाफत और तारीख का भी हिस्सा हैं। क्या जी ये पुराना पाकिस्तान कराची है जिसको मैंने पेंट किया है, और ये तो आपको पता है ये हिस्टोरिकल ऐसी जगह है जो कि सबको ही अच्छी लगती है, तो ये मैंने अपना सब्जेक्ट में इसी को रखा है और ये मैं तकरीबन 2009 से तकरीबन इसके ऊपर मैं काम कर रहा हूँ। बिल्कुल पुराने कराची की बात हुई और कराची में बहुत सारी ऐसी बिल्डिंग्स हैं जो तो तारीख़ी अहमियत की हामिल हैं। क्या कहेंगे पुराना कराची और अब की कराची में क्या देख रहे हैं, क्योंकि अब जो भी हमारे ये इस तरह की तारीख़ी इमारतें हैं, कि उनको उसी तरह से अहमियत दी जा रही है या उन्हें उस तरह से महफूज किया जा रहा है? जी जी, पहले की तरह इनकी हालतें नहीं हैं, इनकी तो हालत ख़त्म हो गई हैं, बिल्कुल ख़राब हो गई हैं। इसी वजह से ही तो हम पेंट कर रहे हैं इनको बचाने के लिए, अपने कैनवास पे जो है सेव कर रहे हैं, महफूज कर रहे हैं। बिल्कुल जी, SM फवाद हमारे साथ मौजूद थे। उनका कहना है कि इस एग्जीबिशन का मकसद और इस आर्ट का मकसद अपने तारीख़ी विरसे को महफूज करने की जानिब तवज्जो दिलवाना है, और जिस तरह से कराची भर के अंदर और अगर हम पूरे सिंध की बात करें तो एक से बढ़कर एक तारीख़ी इमारतें और बहुत ज़्यादा हेरिटेज है, और उसकी हिफाजत को यकीनी बनाकर अपनी तारीख़ को हमेशा ज़िंदा किया जा सकता है। जी, आज सफाई का आलमी दिन मनाया जा रहा है। दिन मनाने का मकसद साहिल समेत शहर भर में सफाई की अहमियत को उजागर और आलूदगी से माहौल को बचाने के लिए बेदारी पैदा करना है। अक्सा शेख की रिपोर्ट देखिए। 8 दिसंबर 2023 को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने अपने 78वें इजलास में मुत्तफ़िका तौर पर करारदाद पास की, जिसमें 20 सितंबर को आलमी योम सफाई के तौर पर मनाने का फैसला हुआ। WWF के रीजनल हेड गाजी सलाहुद्दीन ने कहा कि सफाई का दिन मनाना बहुत ज़रूरी है। हमें इस दिन की अहमियत को समझने की ज़रूरत है। बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको मालूम होना चाहिए कि सफाई की कितनी अहमियत है। हमें अपने समंदर को भी साफ रखना चाहिए। इसके लिए ज़रूरी है कि हम बीच क्लीन अप एक्टिविटी करते रहें। कोस्टल सिटी है कराची, और इसमें जितना भी कचरा है और यहाँ का फुजला वो समंदरों के अंदर जाता है। ज़ाहिरी बात है कि वो बीच के ऊपर जब आएगा तो बीच क्लीन अप एक्टिविटीज़ को हमें प्रमोट करना चाहिए, और वक्तन फ़वक्तन जो है कॉरपोरेट के साथ मिलके कॉरपोरेट्स को भी इसके अंदर जो है बढ़ चढ़ का हिस्सा लेना चाहिए, क्योंकि ये उनकी भी ज़िम्मेदारी है, और उसमें फिर वो जो डिफरेंट क्लीन अप एक्टिविटीज़ हैं उनको करें। शहरियों का योम सफाई पर कहना है कि सफाई तो हर दिन ज़रूरी है। हमारी आबादी जैसे जैसे बढ़ती जा रही है, माहौलियाती आलूदगी में इजाफा हो रहा है। बतौर शहरी हम सब की जिम्मेदारी है कि समंदर को भी साफ रखें। आलूदगी हमारे समंदर की खूबसूरती को ख़राब कर रही है। अभी ये आज साफ हुआ है, अब कुछ दिन बाद दोबारा आएंगे, इधर वैसे ही गंद पड़ा हुआ आपको नज़र आ जाएगा। तो मेरी यही दरख्वास्त है कि जिस तरह आज साफ़ रखा हुआ है, हमारा मुल्क पाकिस्तान है, आप इसे हमेशा इसी तरह साफ़ रखें। शहर भी हमारा है, सी साइड भी हमारा है। हम केयर करेंगे तो हमारे लिए सहूलत है आगे के लिए, क्यों हमें साफ़ माहौल मिलेगा, क्लीन माहौल मिलेगा। हमें चाहिए कि हम इसको ख्याल रखें, इसका जितना हम इसको ख्याल रखेंगे इतना एनवायरनमेंट इसका अच्छा होगा। सफाई हो, अच्छा हो, कचरा आप डस्टबिन में डालें तो उससे ये है कि साफ सुथरा रहेगा। आज एक ही दिन नहीं, हमेशा ही बनाना चाहिए। सफाई का आलमी दिन हमसे इस बात का तकाजा करता है कि अपने समंदर समेत माहौल को साफ रखने के लिए हर मुमकिन इक़दाम करें। दुनिया भर समेत पाकिस्तान में भी आज सफाई का आलमी दिन मनाया जा रहा है। सिर्फ एक दिन नहीं, हमें अपने साहिल की और अपने शहर की रोज़ाना ही इसी तरीके से सफाई करनी चाहिए। साहिली पट्टी साफ रहेगी तो आब हयात को भी फ़ायदा होगा और माहौल की आलूदगी भी बेहतर होगी। कैमरामैन वाहिद खान के साथ अक्सा शेख, सिटी 21।